رحیم یار خان کے نواحی علاقے ترنڈہ احمد یار میں ایک انتہائی افسوسناک واقعہ سامنے آیا ہے، جس میں ذرائع کے مطابق ایک شخص نے غیرت کے نام پر اپنی تین بیٹیوں اور اپنی گھر والی کو فائرنگ کر کے ہلاک کر دیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ غیرت کے نام پر ایک شخص نے گھر میں موجود اپنی تین بیٹیوں پر فائر کھول دیے، جبکہ ان کی والدہ بھی اس فائرنگ کے زد میں آئی۔ ایک اور خاتون کے زخمی ہونے کی اطلاع ہے۔ پولیس نے بر وقت کارروائی کرتے ہوئے فائرنگ کرنے والے شخص کو گرفتار کر لیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ انشاءاللہ تعالی قانون کے مطابق بہت جلد انہیں سزا دی جائے گی۔